الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. حضرات الحمد لله ثم الحمد لله. میں نے اپنا بچپن جوانی قائد ملت اسلامیہ شہید ملت علامہ احسان الہی ظہیر رحمت اللہ علیہ کے ساتھ گزاری اور اب ریش سفید ریش ہو چکی اور آج یہ دیکھ کے الحمدللہ اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اللہ پھر سے تو نے وہ بہاریں لوٹا دی جو علامہ صاحب کے دور میں انشاءاللہ العزیز وہ بہاریں آئیں گی انشاءاللہ وہ بہاریں آئیں گی علامہ صاحب کے بارے میں اب آپ بیان کر رہے تھے وہ ہر میدان میں ڈٹ جاتے ہیں او بھائی کیوں نہ ڈٹیں وہ خون کس کا ہے وہ بیٹا کس کا ہے جو ہر میدان میں ڈٹ گیا اور جس نے اہل حدیث کو ہر فور پہ منایا اہل حدیث کو منوایا خواب وہ سیاسی میدان ہو مذہبی میدان ہو وہ اپنا سقید ہو غیروں کا سقید ہو فرمایا کرتے تھے میں وہابیوں کا بیٹا ہوں میں اہل حدیث کا بیٹا ہوں الحمدللہ میرے قائد علامہ احسان الہی ظہیر حافظ اللہ تعالی اس میدان میں وہی مشن سے لے کھڑے ہوئے ہیں جو علامہ صاحب کا مشن تھا. لوگ کہتے ہیں کہ جی تم کیا کرتے ہو یہ شخصیت پرستی ہے شخصیت پرستی. میں کہتا ہوں کہ شخصیت اللہ کہتے ہیں قرآن میں ام کنتم شہداء اذ حضر ایاب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ ابائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق. جب ماں باپ صحیح ہو تو اس کو آگے بڑھانا لائے اولاد کی ذمہ داری ہے. علامہ صاحب کا مشن قرآن و سنت کا نفاذ قرآن و سنت کے ساتھ یہ مشن تھا. آج لوگ کہتے ہیں کہ قرآن و سنت ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. او خدا سے ڈرو خدا سے ڈرو قرآن و سنت سے تعلق توڑ توڑتے ہو. اہل حدیث کی دعوت قرآن و سنت ہے. جو قرآن و سنت کو نہیں مانتا میں اہل حدیث نہیں مانتا. تم کہتے ہو کہ قرآن و سنت سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. کوئی تعلق نہ رکھنا رکھے اس سے کس سے رکھو گے بھئی قرآن و سنت سے تعلق ہے تو اس کے تعلق ہے. ہم اہل حدیث ہیں قرآن و سنت کی وجہ سے ہیں.
اللہ تعالی ہمیں قرآن و سنت چھاپ کے لیے اللہ نے موقع دیا ہے، علامہ صاحب کی قیادت میں، سیادت میں اللہ نے موقع دیا ہے، جب تک ہمارے جسم جان ہے انشاءاللہ اللہ نے پھر موقع دیا ہے، ہم علامہ صاحب کا ساتھ دیں گے قرآن و سنت کے ساتھ کے لیے، قرآن و سنت کے ساتھ کے لیے ہم انشاءاللہ علامہ صاحب کا ساتھ دیں گے، ہاتھ کھڑے کھڑے ذرا بولو علامہ صاحب کا ساتھ دو گے قرآن و سنت کے ساتھ کے لیے، اللہ تعالی حمزہ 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 حمزہ